وبالخصوص وہ عظیم شخصیت جو ابھی پورے ہندوستان میں جن کا ڈنکا بج رہا ہے, ٹوٹی بول رہی ہے, آواز کا وہ جادوگر جو بنگال کی کھاڑیوں سے لے کر کشمیر کی کنیا کماری تک, یوں سمجھ رہے ہیں کہ حضرت کی تعریف کسی تعارف کا محتاج نہیں, حضرت کی ذات. آج جناب شہنواز حسان یوٹیوب سے لے کر تمام ان موبائلوں کی اور انٹرنیٹ کی اس دنیا میں شیئر کر رہے ہیں جو ہر گلی ہر کوچے ہر نوجوان کے زبان میں جن کی آواز اور جن کی شاعری گونج رہی ہے, شہنواز بھائی کے حسان اتارنے کے لیے آج ہزاروں کی تعداد میں بچے دیوانوں کی طرح بھٹکتے رہتے ہیں. حضرات وہ چہرہ وہ آواز کا مالک آپ کے دیار پور بہار میں ہے. میں چاہتا ہوں آپ جہاں کہیں بھی ہوں یہ موقع یہ لمحے بار بار آپ کو میسر نہیں ہوں گے, کیونکہ سال میں ایک بار ہر بار آپ زندگی میں کبھی کبھار اس طریقے کے جلسے سجاتے ہیں, علماء کرام کو مدعو کرتے ہیں. میں چاہتا ہوں آپ کا قیمتی وقت کہیں اور نہ خرچ کر کے, کھانا تو لوگ روز کھاتے ہیں اپنے اپنے گھروں میں اچھے سے اچھے کھانا, لیکن ایک عادت سی بنی ہے لوگوں کی کہ جہاں لنگر ہو وہی ہماری حاضری ہوگی. نہیں میرے دوست, نبی کی محفل سجی ہے, اللہ اس کے رسول کی باتیں ہوں گی, یہاں وہ یہ اسٹیج اس جگہ سے وہ باتیں ملیں گی آپ کو جو آپ کی ہماری قوم کی نوجوانوں کی اصلاح ہوتی ہے, جہاں پہ اللہ اس کے رسول کی باتیں ہوں گی, جہاں نوجوانوں کے لیے ہماری قوم کے لیے وہ ہدایت کی باتیں اچھی اچھی باتیں, جہاں آپ سے جینے کا شعور ملتا ہے, جہاں سے انسانیت کا سبق دیا جاتا ہے, جہاں سے اچھے اور برے کی تمیز ملتی ہے, جہاں سے ہمیں پہچان ملتی ہے کہ ہم ہیں کون. میرے دوستو اپنے وقت کو برباد نہ کریں, آئیے میں چاہتا ہوں اس خوبصورت محفل کو اور بھی خوبصورت